بسم الله الرحمن الرحيم. اس انداز کے ساتھ اب میں درود پاک پڑھ رہا ہوں کہ آج سے 30 سال پہلے بزرگ پڑھا کرتے تھے اس انداز کے ساتھ. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. واری واری جاواں تیریاں میٹھیاں اداواں تو. سنیے گا اللہ آپ کو خوش رکھے, مالک آپ کو آباد رکھے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کا شہدائی ہے وہ بندہ بولے سبحان اللہ, سارے پکاریں گے سبحان اللہ. واری واری جاواں تیریاں میٹھیاں اداواں تو. واری واری جاواں تیریاں میٹھیاں اداواں تو. جیند وار دیواں لنگے جے راواں تو. جیند وار دیواں لنگے جیڑیاں تو راواں تو. جیڑا تیرے دیوے بالے جیڑا تیرے دیوے بالے رب دے بال دا. اللهم صل على سیدنا محمد. اللهم صل على. یہ جو میرے چار بھائی بیٹھے ہیں نا, چار دوست, آپ بھی محبت کے ساتھ. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على. او سفید داڑی والے بزرگ جڑے امام شریف بن کے بیٹھے ہیں, کیوں بابا جی بزرگ ہیں, پڑھتے سن نا, انہاں دا انداز وچ شعر ہوندا سی. اج بلندی تے میرے بختاں دا تارا آ گیا. اج بلندی تے میرے بختاں دا تارا آ گیا. اج بلندی تے میرے بختاں دا تارا آ گیا. دور تو ہن ہے غم, دور تو ہن ہے غم, میرا سہارا آ گیا. اللهم صل على سیدنا محمد. اللهم صل على سیدنا محمد. لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 لبیک. آمد مصطفیٰ. آئیے آج کی اس حسین نشست کا ہم باقاعدہ آغاز ایک مرتبہ پھر آیت بینات سے کرتے ہیں. تمامی احباب انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ تلاوت کلام پاک سماعت فرمائیں. آواز قبلہ قاری حافظ محمد جہانزیب قادری صاحب. بسم اللہ فوجي وطائزات
احباب نعرہ بلند کریں، میں نعرے کے ساتھ ہی دعوت نہ دے رہا ہوں۔ واجب الاحترام محترم المقام بھائی محمد حمزہ قادری حضور کے دیوانوں کو رسول اللہ کی نعت سنائیں گے۔ آپ احباب نعرہ بلند کریں، نعرہ تکبیر ماشاءاللہ، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، پورا پنڈال گونجے، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ۔ جس طرح سرکار کی ولادت میں خوش ہو کے سج کے آئے ہیں، اسی طرح بازو لہرا کے بولیں سرکار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، منٹھار کی آمد، مکی کی آمد۔ کل رات ہی گلے، کل رات، بالکل کل رات ہی گلے، میں بجے رہا کہ او پیچھے والے تسی کیوں نہیں پہ بول دے، اوتھوں پیچھے ایک بندہ بولیا، انہیں کہا تواڈے پیچھے والے بھی کیوں نہیں بول دے، محبت نہ سارے ذرا۔ سرکار کی آمد، منٹھار کی آمد، مکی کی آمد، دلدار کی آمد، پورا پنڈال بولے گا آمد مصطفیٰ۔ آئیے حضور کی نعت سماعت کرتے ہیں، محترم بھائی محمد حمزہ قادری رسول اللہ کے دیوانوں کو کریم آقا کی نعت سنائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جہاں سے دو وہی سے صدا، سرکار سنتے ہیں، سر آئینہ سنتے ہیں، پسے دیوار سنتے ہیں۔ مبارک بات کے مستحق ہے بانیان محفل جنہوں نے خوبصورت محفل کا انعقاد کیا، اللہ پاک ان کا محفل سجانا اور ہم سب کا آنا اپنے بلند بار میں قبول و حضور عطا فرمائے۔ ٹائم بالکل شارٹ ہے، درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب
وسلم عليك يا حبيب الله. منو ڈرنے سوا ڈر نہیں زوالا دا کوشش کروں گا اس میں اپنی حاضری پیش کروں جو بھی مجھے ملا ہے سرکار کی عطا ہے جو بھی مجھے ملا ہے سرکار کے ہم پہ بہت زیادہ کرم ہے اور سب سے بڑا کرم کیا ہے یہ جو سانس چل رہا ہے سرکار کی عطا ہے جو بھی مجھے ملا ہے اور اتنا کرم کیا ہے اپنا بنا لیا ہے مجھ پہ اتنا کرم قدموں میں رکھ لیا ہے مجھ کو جی قدموں میں رکھ
ਪਹਿਲਾਂ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ, ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਲਹਿਰਾ ਕੇ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲੇ ਬਾਈ ਤੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਅਟੈਚ ਕਰਨੇ ਵੇ। ਕੈਦ ਹੈ ਮੈਂ ਰੱਖ ਲਿਆ ਸਰੂਰ ਆਇਆ ਉਨੀ ਉੱਚੀ ਆਖਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਕਲਾਮ ਬਹੁਤ ਵਸੀਹ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਇਸਕੇ ਦੋ ਅਸ਼ਾਰ ਪੜ੍ਹੇ ਹੈ, ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਮੇਰੇ ਬਾਕੀ ਹੈ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੀਨ ਮਿੰਟੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮਾਈਕ ਛੋੜ ਦਊਗਾ। ਮੈਂ ਲਜ ਪਾਲਾ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਜਿਹਨੂੰ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਏ ਉਹ ਨਾ ਕਵੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਪੱਕ ਏ ਨਾ ਉਹ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ। ਮੈਂ ਲੱਜ ਪਾਲਾ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਕਦੇ ਵੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਕਦੇ ਵੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਦਰ ਦਰ ਤੂੰ ਮੰਗਣੇ ਦੀ। ਮੈਂ ਲੱਜ ਪਾਲਾ ਤਾਂ ਮੰਗਤਾ ਮੈਂ ਲੱਜ ਪਾਲਾ ਤਾਂ ਮੰਗਤਾ ਮੇਰੇ ਪਲ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਹੋ।
حافظ احسن رضا اویسی حضور کے دیوانوں کو رسول اللہ کی نعت سنائیں گے. آپ احباب نعرہ مکمل کریں گے. نعرہ تکبیر. چلو میں لال نہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. او پلر دے کول بہن والے 1 2 3 4 5 6 7 8 جنازے دی منجی دے نال ٹیک نہیں لانی. اگے آ جاؤ اجے بڑی عمر چاہیے تہاڈی. اگے آ جاؤ. نعرہ رسالت نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. مبارک بات پیش کرتا ہوں اہل خانہ جناب بھائی ناصر جٹ صاحب اور ان کے اہل خانہ رفقا جنہوں نے اس خوبصورت محفل پاک کا انعقاد کیا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی اس کاوش کو اپنی پاک بلند بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے. ہمارا سب کا یہاں پر آنا, ہم سب کا پڑھنا, آپ کا سننا اپنی پاک بلند بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے. میری خوش قسمتی کہ میں پیر صاحب سید زادوں کی موجودگی میں اپنی حاضری پیش کر رہا ہوں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارا مل بیٹھنا اپنی پاک بلند بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے. محبت سے بابا سے بلند درود پاک اس یقین سے پڑھنا کہ ہم پڑھتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم گنبد خضرا میں بیٹھ کے سنتے ہیں. محبت سے بابا سے بلند صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا شاہ ولی سن ساؤنڈ, شاہ ولی سید شاہ ولی ساؤنڈ ماشاءاللہ. اللہ ان کے عمل میں کاروبار میں برکت عطا فرمائے. ہن انہاں دی اونچی تہاڈی آواز ہونی چاہیے ذرا محبت نال صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم محبوب دمے لائے محبوب دا میلائے محبوب دا جو سبھی کو آتا ہے اور ہمارا عقیدہ بھی ہے جس میں سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی جی سب سے بالا ہمارا نبی اپنے دو
بول
بولو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آمد کے چند اشعار آمد دے والے نال شان وکھرا دن مہینے سال دا سال دا سال دا ایسا چاند چڑھیا منا دے لال دا چاند چڑھیا ذرا اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا منٹھار کی آمد مرحبا ایسا چاند چڑھیا آمینات لالدا مکھ چند بدر شان شانی ہے مٹھ چمک دی لانٹ نورانی ہے کالی زلف دے اکھ مستانی ہے مخمور اکھی ان مد پریاں حضرت علامہ فلک شیر رضوی صاحب جنہوں سلام یہ بھی تھوڑے آ چکا ہیں بڑے محبت نال بھی پڑھتے ہیں تو سنتے بھی بڑے ذوق نال ہے ذرا کہو سبحان اللہ مکھ چند بدن شان شانی ہے متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے ساڈی آواز آنی چاہیے دی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے مخمور اکھیں مد پریاں اس صورت نو میں جانا کھا میں جانا حضرت پیر میر علی شاہ صاحب جدہ کلام لکھ رہے سن ہمراہ دی وادیاں دے ویسن تے سرکار دا دیدار ہویا تے پھر لکھیا ویکھ کے اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کے جان جہانا کھا سچ آکھا تے رب دی میں شانا کھا جس شان تو شانا سب بنیا ایسا چاند چڑھیا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا باغ تیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا مست بوہے بلبلے پڑتی ہے کلمہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے نور تیرا سب گھرانا نور کا ایسا چاند چڑھے مولا امام حسین پاک کی منقبت کا ایک شعر میری حاضری مکمل یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کے دین کی پناہ حسین ہے ایسا
بادشاہ حسین ہے سارے حسینی بیٹھے ہیں سجا چکے ایسا بادشاہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے شہید کربلا کا غم جسے بنا گوار ہے وہ بدعمل نصیب اسی پہ بے شمار ہے ارہے او دشمن ازل ارہے او دشمن ازل تم مر ذرا قبر میں چل پتا چلے گا کیا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ہر دیوانہ بولے گا سبحان اللہ بھئی اس میں کوئی شک نہیں ہے ماہ رب النور کی پاک نورانی راتیں اور پاک ساتھیں چل رہی ہیں انہی راتوں میں بیٹھ کے ہم حسنین کریمین کا نام لے سکتے ہیں دوران دنیا خطابت کا خوبصورت نام عالم اسلام کا یہ درخشندہ ستارہ واجب الاحترام حضرت علامہ محترم محمد فلک شیر رضوی صاحب آپ تشریف لائے آپ کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں اب آپ محترم میں آگے بڑھ رہا ہوں ان جملوں کے ساتھ ایسا طالب کوئی نہیں جیسا باری تالا ہے کوئی نہیں محبوب بھی ایسا جیسا کملی کوئی نہیں محبوب بھی ایسا جیسا کملی دیکھیں میں نے اور آپ نے ابھی ترانہ یا اہل سنت پڑھا آفز احسن رضا اویسی رسول اللہ کی نعت پڑھ رہے تھے جو میرے امام نے لکھی سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا ہو اعلیٰ ہمارا نبی بھئی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی امام نے فرمایا غم زدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہاتھ اٹھا کے کہنا ہاتھ اٹھا کے کہنا غم زدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے ہم بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی یہی تو بات کر رہا ہوں ایسا طالب کوئی نہیں جیسا باری تالا ہے کوئی نہیں محبوب بھی ایسا جیسا کملی والا ہے تاہا کا تاج سجا دوش پہ نور کا حالا ہے آنکھوں میں مازاغ کا کاجل آپ خدا نے ڈالا ہے جگمگ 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 ذرہ ذرہ رسول اللہ کی ولادت کی خوشی میں اپنے اپنے گھروں کو چمکانے والا لائٹنگ لگانے والا ہر بندہ ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ اچھا میں یہاں رک کے ایک بات کرنا چاہوں گا شاہ صاحب کی موجودگی میں ویسے تھے سانو روز ہی رسول اللہ واسطے تیار ہونا چاہید ہے پر جنہیں کو اسی مسلمان ہاں جنہیں کو اسی مسلمان ہاں اینا کو تے کریا جے کہ رب بارہ ربی نور شریف عید آلے دن کس دن جی کیڑے دن جی بارہ ربی نور شریف عید والے دن نا جڑا تواڈے کول سب تو چنگا سوٹ ہوئے نا بہترین اچھا وہ پہننا ہے جو سب سے بہترین آپ کے پاس ٹوپی ہو وہ پہننی ہے سب سے اچھی مسواک کرنی ہے عطر لگانا ہے خوشبو لگانا ہے کوئی نہیں جیسا باری تالا ہے کوئی نہیں محبوب بھی ایسا جیسا کملی والا ہے تاہا کا تاج سجا دوش پہ نور کا حالا ہے آنکھوں میں مازاغ کا کاجل آپ خدا نے ڈالا ہے میں سارا کلام روک رہا ہوں علامہ فلک شیر صاحب سارا کلام روک رہا ہوں یہ دو جملے کہنا چاہتا ہوں پر دو جملوں کی بھی تشریح نہیں کروں گا دو جملے سناؤں گا جس کو سمجھ آ گئی اس کو میرا سلام ہے بھائی دیکھنے والوں نے دیکھا یہ بھی منظر آنکھوں سے ستر پینے والے ہیں اور دودھ کا ایک پیالہ ہے ہم نے تو اپنی بخشش اپنی بلائی کا بس ایک یہی کام نکالا ہے ہم اپنے نبی کے گن گاتے ہیں جب سے ہوش سنبھالا ہے اب آپ محترم آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت حاصل کریں گے سبزادہ محترم محمد محسن علی نقشبندی حضور کے دیوانوں کو رسول اللہ کی نعت سنائیں گے یہ پورا پنڈال نعرہ بلند کرے گا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اے والے نعرہ رسالت
اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ ہماری نسلوں کو حضور کے دین کا نوکر بنائے۔ نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت۔ نہیں، آواز کم ہے، تاجدار ختم نبوت کے نعرے پہ زندہ باد زندہ باد جاندار انداز کے ساتھ کہیں تاجدار ختم نبوت۔ آواز ابھی بھی کمزور ہے، جتنا یہ ہمارا ایمان ہے آپ کہہ سکتے ہیں تاجدار ختم نبوت۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ۔ ایک بڑی محبت نہ پڑھ لو، صلی اللہ علیہ یا سنوئی چنڈا نہیں ہے گا، این جی گل ہے، چنڈا تو نہیں نا کوئی ہے گا، لیکن ہاتھ سلامت نے، ہاتھ سلامت نے نا، اسی دنیا دار واسطے ہاتھ چکن نہیں لگے، سرکار دی آمد دا جشن ہے، ہاتھ چکے کبو۔ چاروں طرف نور چھایا ہاتھ چکو، انشاءاللہ میں 5 سے 7 منٹ اندر اپنی حاضری مکمل کر دیاں گا۔ ہاتھ چکو۔ چاروں طرف نور چھایا آقا کا میلاد آیا خوشیوں کا پیغام لایا آقا کا میلاد آیا خوشیوں کا پیغام پر کرم ان کا سایہ آقا کا میلاد آیا ان پر ہوا ان کا سایہ آقا کا میلاد آیا بولو رسالہ آمد مصطفیٰ۔ حضور آگے، حضور آگے، حضور آگے۔ سبھی
دیکھو جی میں بھی دیسی بندہ تے دیسی گل کر لگا خوشیوں کردہ جیدے کار کوئی آوے جیدے کار نہیں منو آواز ہی نہیں آئی خوشی کون کردہ ہے جیدے کار کوئی آوے جیدے وال کوئی آوے حضور ساڑے بے چاہے نے حضور ساڑے وال آئے نے تے خوشی کنوں میں جنو خوشی بے ہاتھ چکے گوے حضور آگئے حضور آ گئے ہیں اپنے نال والے بندے نو کونی مار کے تو سو اس چلے آ حضور آ گئے ہیں ہاتھ چک کے دسو اوے چلیا اوے عاشقہ ایک واری ہاتھ چک حضور دے ناتے ساری تکلیفاں ساری بیماریاں ختم ہو جانیاں ہاتھ چک کے کہو حضور آ گئے ماشاءاللہ اللہ آپ احباب کو سلامت رکھے رسول اللہ کے پاک ولادت کی خوشی میں جتنے خوش بیٹھے ہیں اللہ زندگی میں جتنی پریشانیاں ہیں حضور کی ولادت کا صدقہ سارا خوشیوں میں تبدیل فرمائے مالک زندگی میں جتنے دکھ ہیں جتنی پریشانیاں ہیں حضور کی ولادت کی خوشی کا صدقہ مالک سب کو خوشیوں میں تبدیل فرمائے میں آپ احباب کو یہ بات بتا رہا ہوں خطاب کی جانب بڑھ رہا ہوں جس مہینے میں جس مہینے میں نازل ہوئے مصطفیٰ اس پاک مہینے کی کہیں گے آپ کہیں گے نا جس مہینے میں نازل ہوئے مصطفیٰ اس پاک مہینے کی کیا بات ہے مجھے نہیں پتا کس بندے کو کتنا چار چڑھا ہوا ہے وہ تو رب جانتا ہے یا اسے پتا ہے لیکن یہ جملے پہ اظہار کا پتا چلے گا جس مہینے میں نازل ہوئے مصطفیٰ اس پاک مہینے کی کیا بات ہے مصطفیٰ مل گئے سب کے دل کھل گئے مصطفیٰ مل گئے سب کے دل کھل گئے پیار کے ایسے کرینے کی کیا بات ہے نام احمد ایک معتبر سوغات ہے آقا آپ کی ہر بات کی کیا بات ہے جس کا ثانی نہیں دونوں جہاں میں وہ محمد مصطفیٰ کی ذات ہے میں خطاب کی جانب بڑھا ہوں خطیب ذیشان حضور قبلہ حضرت علامہ مولانا قبلہ قاری فلک شیر رضوی صاحب سے ملتمس ہوں آپ آئیں اپنے انتہائی خوبصورت انداز اور واجب الاحترام محترم المقام حضرت علامہ محترم محمد فلک شیر رضوی آپ احباب نعرہ مکمل کریں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سارے بولے نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ پورا پنڈال گونجے ہر لمحے ہر گناہ ہر بولے آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ
آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والله والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والا آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذريته وأولياء أمته وعلماء أهل سنته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إمدادي كن أسرين جوغا أزادي كن در دين دنيا شادي كن دستگیر گنج بخشی فیض عالم مظہر نور خدا ناقص سارا پیر کامل کلارا رہنما بگردا بے بلا افتا کشتی مدد کن یا معین الدین چشتی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاة صرف ٹائم مختصر ہے تے میں تھوڑے جے ٹائم چ گلاں تھوڑیاں کرنیاں نے تے تسی گوڑے تھلے کرو ذرا کو اے گوڑے تھلے کرو ذرا کو دو زانو کہ بابا چار زانو کہ بابا تاکہ پتہ لگے نبی دے عاشق اچھا تھوڑی کو توجہ ملل کرنی ہے اے گوڑے تھلے کرو ذرا کو جڑے تسی بیٹھے بولو ہاں سبحان اللہ ہاتھ نہیں چکنے کہ قبول نہ ہو ہاتھ تھلے رکھ کے بولو سبحان اللہ میں کہا تھلے کرو چک دے یار کیسی محبت ہے انہاں دی جے میں کہاں گا تے ویکھنا کدے ہاتھ تھلے تے کدے ہاتھ اوتے فرد اول تو لاتے فرد آخر تک سچے کھبے ہر بندہ تکیا جے جڑا نبی دا عاشق بیٹھا ہے ہاتھ چکدا یعنی چکدا ایک دا ڈٹ کے بول سبحان اللہ جا
ਜਿੱਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਦਾ ਸਵਾਲ ਲੱਗੇ ਏਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਦਰੂਦ ਪੜਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਂ ਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਨਬੀ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਬੈਠੇ ਸੌਕ ਲੱਗਦਾ ਦੋਸ਼ੀ ਪੜੋ ਸਾਰੇ ਸਲਾਤੋ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਵਾਲਾ ਆਲਿਕਾ ਵਾ ਸਹਾਬਿਕਾ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅੱਛਾ ਮੇਰਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸ਼ਾਰ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ 42 ਚੱਕ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਮੇਰੀ ਹਜ਼ਰੀ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਸੈਦਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਲ ਪਾਕ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਦੀਦਾਰ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰ ਲੈ ਗੱਲ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਤਮ ਤੈਬਾ ਵਾਲਿਆ ਗੱਲ ਯਕੀਨ ਹੈ ਅੱਕਾ ਦੇ ਬੁਕਨੇ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੈਬਾ ਵਾਲਿਆ ਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉਤੇ ਮੁੱਖ ਨਹੀਂ ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਹੋਣਾ ਉਥੇ ਬਲੀਆਂ ਨੇ ਹੋਣਾ ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਆਇਓ
ساری خدائی تیرے بوئے اتے جھکنے اللہ تعالیٰ بھی ہم کو سنا رہے ہیں پیارے حبیب حبیبے کی بیتر دو سما والی ہے عرب و جم والی ہے مدینہ صاحب موتا مسینہ سرے قلب و سینہ راحت قلب و جان جانے کائنات بلکہ جانے جہانے کائنات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ عالی حضرت درود و سلام پیش کرنے تو بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام پیر طریقت رہبر شریعت آل نبی اولاد علی حضور قبلہ پیر سید محمد یوسف شاہ قادری جلالی صاحب مدد جلالی سٹیج دی زینتاں تسی انہاں دا دیدار کر رہے ہو اور میرے نہایت ہی واجب الاحترام مجاہد اہل سنت کسی تعارف دے محتاج نہیں حضرت علامہ مولانا محمد شیر مشتبہی صاحب آپ تشریف فرمان مدد اللہ علیہ اللہ تعالیٰ آپ دی محبتان و سلامت رکھے اور بالخصوص ماشاءاللہ میرے تو بعد انشاءاللہ حضرت علامہ مولانا قاری زکاء اللہ رضوی صاحب آپ دا خطاب ہوئے گا تے ماشاءاللہ بڑی سونی نکابت فرما رہے سن شہنشاہ نکابت فصیح اللسان جناب محترم مخدوم انجم صاحب اللہ تعالیٰ انہاں دی واز دے اندر انہاں دے سوز دے اندر انہاں دی للکار دے اندر مزید برکتاں عطا فرمائے اور ماشاءاللہ میرے نہایت ہی واجب الاحترام جناب بانی محفل جناب محترم ناصر جٹ صاحب اور مہمان خصوصی جناب ملک محمد سجاد ہارونی صاحب اور علی رضا بھائی جنہیں انہوں نے جٹ برادران جنہیں بھی بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ سب دیا محبتان سلامت رکھے میں کوئی لمحہ چھوڑا خطاب نہیں کرنا صرف میں ایک یا دو گل کر کے تواڈے کو اجازت لے جانی میں جا کے اگے بھی بیان کرنا انہوں نے محبت انہوں نے مدعو کیتا میں حاضر ہو گیا اللہ سب دا ہونا جانا قبول فرمائے چند منٹ صرف تسا میرے توجہ کرنی ہے جے گل لگے سمجھ ملاج رہ کے بندہ چپ رہے یا منہ تے پی جائے سروٹ تے میرا یقین ہے کدھر مسا ہی کٹے اللہ اکبر تے جے میلاد مصطفیٰ سن کے چہرہ کھل جائے بولن دی مالک طاقت عطا فرما دے پھر رب دا شکر ادا کرے مالکہ شکر ہے کسے دنیا دار دے ذکر چ بولن دی طاقت نہیں ہو دتی ذکر مصطفیٰ چ بولن دی طاقت دتی میں کہ سر مت چند منٹ جگانے چند منٹ تو جمے تقریر بلا تمہید تقریر شروع تو جو میرا جیڑی آیا مبارکہ میں تمہارے سامنے تلاوت کی رب کائنات نے ارشاد فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق رب فرماندا ہے میری ذات ہوے جن نے رسول کریم نو کلیا رب فرماندا ہے میری ذات ہوے جن نے رسول کریم نو کلیا بالہدا ہدایت یافتہ بنا کے و دین الحق تے دین بھی وہ دیتا جڑا حق ہے اے گل ہٹ کے چلن لگی تو جو میرے رب فرمایا کلیا میں اے تو جو میرے کریا جی رب فرمایا کلیا میں منیا سنیا نے کلیا رب نے منیا سنیا نے تسی تواڈے سینے وچ سوال آ گیا ہوے گا حضور تے تمام جہاناں واسطے رحمت بن کے آئے نے تے تسی کہندے جی سنیا منیا میں کہیا بن کے آئے نے شک نہیں رحمت بن کے آئے نے شک نہیں حضور رحمت بن کے آئے نے پر شک نہیں منیا سنیا نے کہہ لگا جی کیویں میں کہیا یکم ربیع الاول تو لے کے تے 30 ربیع الاول تک جنہاں دے چہرے کھل جائے جنہاں دے چہرے تے مسکراہٹ آ گئی اونا واسطے تے میرا مصطفیٰ آیا ہوئے تے اونا نے ہی منے ہیں تے جنہ دے موتے سروٹا پہ گئی ہیں جنہ کیا لیٹا نہ لاؤ جنہ کیا بتیاں نہ لاؤ چنڈیاں نہ چکو سمجھ لو اونا واسطے نہیں آیا تے جنہ چنڈیاں چک کے گلی گلی نگر نگر حضور دیاں ناتا تے حضور دے ترانے گئے نے اونا واسطے تے سنی آیا نبی آیا سارے دینا دا تاجدار
فرمائی تو جو میرا گل میں بڑی وڈی نکتے والی پیش کر لگا لوکی کہندے نے جی نبی دا میلاد مناندے ہو تے نظر آندا جی نظر آندا جی میں کہ عقل دے آنے ہاں اے گل تو نہ کر سانو کچھ سانو آندا ہی سبحان اللہ سمجھ کیویں میں کہ ابو جہل نظر آیا سی سامنے لگا پھردا ہے اللہ جی پال نبیوں دا تاجدار تے کہندا نظر نہیں آیا نظر نہیں سی آیا اونوں تے نظر آیا تے ابو بکر صدیق نو آیا سبحان اللہ تھوڑی کو گل میں پیچھے راجا تھوڑی کو گل شاہ جی تھوڑی گل مخدوم بھائی تھوڑی کو گل پیچھے معراج دی رات مصطفی گئے اللہ جی پال آقا گئے لا مقام تے گئے تے واپس آئے تے سارا قصہ تسی جان دیو سنا اشارہ جدو ابو جہل نو پتہ لگا تے انہیں کہ میں عقل نہیں ماندی کیویں چلا گیا جا کے ابو بکر نو کہن لگا اگر ایک بندہ دعویٰ کرے میں راتوں رات گیا تے آیا کنڈی ہلدی رہی پانی چلتا رہا بستر گرم رہا عقل ماندی آ کہن لگا نہیں تے کہ جے تیرا نبی کہے تے ابو بکر کہن لگا چپ کر جے میرے آقا نے فرمایا تے سچ فرمایا نبی پاک نے فرمایا ہاں ویکھیا فرمایا سونیا دس تے صحیح رب ہے کڈا سونا اے گل سن کے جو سینہ ٹھرے کیا دس تے صحیح رب ہے کڈا سونا میرے آقا نے فرمایا ابو بکر تو تکنے سونا وکھا دیو لجپال نے فرمایا ابو بکر میرے وال تک میں کدا سونا لگنا تینوں یار ہاتھ تھلے نہ رہے جے گل سمجھ لگے تھا چکے فرمایا تک میں کدا سونا لگنا کیا سونیا بڑے سونا لگنا ہے میرے آقا نے فرمایا مر رانی فقط رال حق فرمایا ابو بکر سن لے جنہیں منو تکیا انہیں حق نو تکیا مصطفیٰ نو کی نہ کہی ایسی شان دا مالک پر نظر مالک نہیں آیا وہ تھوڑی گل کر دیا جی کر دیا باجی گل حضور نبی کریم اللہ جی پاک نبی علیہ تاجدار آقا کہنا جی نظر آندا میں کہ نظر تینو نہیں آیا سانو آندا کہنا کیویں جو نبی پاک قرآن دی آیت نازل ہوئی نا تبت یدا بلہبی و تب تے میرے اللہ جی پاک آقا نے تلاوت فرمائی تے ہوا اڑدی اڑدی ابو جہل دے گھر گئی ابو لہب دے گھر گئی ابو لہب دی بڈھی نو چڑھیا غصہ ہج پھڑیا پتھر تے لب دی مصطفیٰ نو آ گئی لجپال آقا کعبے چ نماز پہ پڑھ دے نے حضور نماز پہ پڑھ دے نے پیچھے ابو بکر ہے اگے مصطفیٰ ہے سنیا تو جے میرے اگے مصطفیٰ ہے پیچھے ابو بکر ہے آن کے کہہ لگی ابو بکر تیرا نبی کتھے ہے جدے گل کیتی نا تے ابو بکر کہن لگے عقل دی انیے تینوں نظر نہیں آیا تے نہ آوے سانو تے ہوندا پیا وے نا ابو لہب دی بڈھی آئی دو دفعہ کلیا سنیا نظر کیوں نہیں آئے میرے آقا نے فرمایا ابو بکر چپ کر ساڈی مرضی ہے جنوں چاہیے نظر آئیے جنوں چاہیے نہ آئیے جنا ویکھیا نہیں اوتے کرن گلاں جڑے ویکھ لیندے اوتے بولدے نہیں جڑے راد حقیقت جان لیندے ہو
مالک ساڈا آقا کیسی عظمت دا مالک ساڈا آقا کہن لگا جی نبی دے راہ تے اینا ناصر جٹ تھو جے مریا او تو نبی دے راہ تے اینا پیسہ لا چھڈے اینا مال لا چھڈے تینوں کوئی پھڑ کے کہے حضور دے میلاد چ جٹا لائیاں نہیں مولویاں نوں بلائے پیسہ سٹے لبا کی آ بکواس کر بند سانو پوچھ ساڑا کٹیا کی حضور دے راہ تے لائیے تے کٹدا نہیں بلکہ اونجی عطا ہو جاندا ہے بس آخری گل آخری گل کر اس تو کیوں جاندا اونچی بولو سبحان اللہ سبحان اللہ حضور جنگ دے مقام تے واپس تشریف لے آ آخری گل کر میں خود ہی کہہ حضور جنگ دے مقام تے واپس تشریف لے آ رہے تھے ابو بکر میرے آقا دے نال بلال ہے آج کے رسول تے بلال نے حضور بھوک لگ گئی ہے لجپال آقا نے فرمایا جا بلال توشا دان چاڑ تے ویکھیا کچھ لبے گا تے لے کے آ بلال نے توشا دان چاڑیا تے سات کھجوراں لبیاں گل تو شروع نہیں ہوئی تو میں پہلے ختم کی تیاری کی پتا تھی بولتے نہیں پہ اچھی بولو سبحان اللہ حضرت جی وقار حضرت جی وقار بلال سات کھجور لبیاں نبی پاک دی بارگاہ پیش کیتیاں میرے آقا نے فرمایا بلال بول سات لبیاں نہیں کیا سونے لبیاں نے میرے آقا نے لے لیاں میرے آقا نے زمین تے رکھ کے اتے اپنا ہاتھ رکھیا میرے آقا نے فرمایا بلال جاواز مار جنہیں کھانیاں نے آ جائے جنہیں کھانیاں آ جائے سارے کٹھے ہو گئے میرے آقا تھلے کھجور کدی بلال دیتی بلال اگے دیتی میرے آقا بلال بلال اگے دیندے میرے آقا بلال بلال اگے دیندے حتا کہ سارے غلام شیر ہو گئے میرے آقا نے فرمایا بلال تو کھا لیا کہہ لگا سنیا میں تے ورتان والا میرے آقا نے فرمایا بلال بول آقا کھانیاں نے میرے آقا نے ایک کھجور کڈی بلال دیتی بلال کھا گئے میرے آقا نے دوسری کڈی بلال دیتی بلال کھا گئے میرے آقا نے تیسری کڈی بلال دیتی بلال کھا گئے میرا آقا چوتھی کڈی بلال دیتی بلال کھا گئے میرے آقا نے پنجویں کڈی بلال کھا گئے میرے آقا چھویں کھجور کڈی بلال کھا گئے میرے آقا نے ستویں کھجور کڈی بلال کھا گئے بلال کھا گئے جدوں بلال کھا گئے میرے آقا نے فرمایا بلال ہور کھانیاں کیا سونیا میں سیر ہو گیا میرے آقا نے اپنی مٹھ دا چلو بنایا میرے آقا نے فرمایا بلال تلی اڑا کر بلال نے تلی کیتی میرے آقا نے اپنی مٹھ مبارک بلال دی تلی تے رکھی میرے آقا نے جدو مٹھ مبارک کھولی بلال ویکھ کے حیران سات دیاں ساتی نے سونیا کڈا لج پالے کھا کے بھی کٹن نہیں دیندا میرے آقا نے فرمایا بلال جڑا ساڈی رات دیندا اے اسی کٹن نہیں دیندے ਲੱਜਪਾਲ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੀ ਰਾਹ ਤੇ ਦਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਕੱਟਣ ਜੇ ਦਿੰਦਾ ਅੱਲਾ
ਕਟਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਹੁਣ ਇੰਜ ਫੜੀਆਂ ਖਜੂਰਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਨਾਲੇ ਫੜ ਕੇ ਨਾ ਫਿਰ ਆਦਮ ਚਿਸ਼ਤੀ ਬੋਲਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤਰਜਮਾਨੇ ਨਾ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹਦੀ ਆਦਮ ਚਿਸ਼ਤੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾ ਕਰਵਾ ਦੀ ਆਦਮ ਚਿਸ਼ਤੀ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਤੂੰ ਅਜੇ سبحان اللہ سبحان اللہ سلامت رہے اللہ برکت عطا فرمائے سبحان اللہ بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا فلک شیر رضوی رسول اللہ کی ولادت بسعادت کی خوشیوں میں ہمیں اپنے خوبصورت ملفوظات سے نواز رہے تھے اللہ حضرت کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے میں وقت کو ملوذ خاطر رکھتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں آزم چشتی کے اشعار پہ قبلہ علامہ فلک شیر صاحب نے گفتگو کو مکمل کیا آزم چشتی کلندر لہوری کے ہی جملوں پہ آگے بڑھتے ہوئے میں ثنا خان مصطفیٰ واجب الاحترام محترم بھائی محمد ذہیب قادری رسول اللہ کے دیوانوں کو حضور کی نہ سنائیں گے آزم چشتی فرماتے ہیں گزرے وہ جدر سے ہوئی وہ راہ گزر نور یہ سٹینڈ بھی آپ جنہ دے شناختی کارڈ بن گئے نے بولن سبحان اللہ اس لیے کہہ رہے ہیں جنہ دے شناختی کارڈ بن گئے نے وہ تو رسول اللہ کے دین کے پکے مجاہد ہو گئے ہیں چلو جنہ دا جے ویاہ نہیں ہویا اللہ کرے انہاں دا ویاہ ہوے پھر اللہ انہاں نوں پتر دے وے پھر وہ بھی انج محفلی چاہ کے بہ کے حضور دے ذکر وچ ڈٹ کے بولن سبحان اللہ ہاں آزم چشتی فرماتے ہیں گزرے وہ جدر سے ہوئی وہ راہ گزر نور اس نور مجسم کی ہر شام و سحر نور دل نور جگر نور جبی نور نظر نور گیسوں کی ضیا نور امامہ کی چمک نور اس نخل رسالت کا ہر برگ و ثمر نور ادھر نور ادھر نور یہاں نور وہاں نور آپ سبحان اللہ آج کہیں عید والے دن کہیں یا بڑی عید والے دن کو وہ امام اہل سنت نے حضور کا حسن بیان کرتے ہوئے فرمائے
فرمایا کاف گیسو ہا دھن یا ابرو آنکھیں عین ساد کاف ہا یا عین ساد ان کا ہے چہرہ نور کا ان کا ہے چہرہ نور کا آزم کہاں دیکھا ہے مجھے یاد نہیں ہے رہتا ہے شب و روز وہی پیش نظر نور اب آپ احباب ایک عقیدت کے ساتھ نعرہ مکمل کریں ذرا نعرہ تکبیر ایڈا ٹھنڈا نعرہ نہیں جدا دل ٹھیک ہے پیتا ٹھیک ہے جگر ٹھیک ہے گردہ ٹھیک ہے ایتھوں بھی ٹھیک ہے او بندہ بولے نعرہ رسالت پتا چل گیا نعرہ رسالت نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت زندہ باد